अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में कुरान मुक़द्दस के बारे में जानेंगे। उस कुरान मुक़द्दस के बारे में जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ी, ये किताब जो हम तुम्हारी जानिब भेज रहे हैं इसमें कोई भी शक व शुबहा नहीं है। हज़रात मोहतरम, आज हम कुरान मुक़द्दस के बारे में हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक जामे इरशाद के बारे में जानेंगे, जो उन्होंने कुरान के बारे में फ़रमाया कि अगर तुम कुरान को पकड़े रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। कुरान में क्या क्या चीज़ें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, उन्हीं सब बातों को आज हम मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल पर जितने भी वीडियोज़ हैं आप ख़ुद भी देखें, अपने दोस्तों, अहबाब, रिश्तेदार और मिलने जुलने वालों को भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अल्लाह और रसूल का पैगाम पहुँचे और सवाब जारिया की सूरत में क़यामत तक आपको उसका सवाब मिलता रहे। हज़रात मोहतरम, कुरान मुक़द्दस जो है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से एक ऐसा मोजज़ा है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फ़रमाया है। ये ऐसा मोजज़ा है, ऐसी कुदरत कामिला इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फ़रमाई है अपने बंदों के लिए कि अगर कोई इंसान कुरान मुक़द्दस को अपने हाथों में मज़बूती से थाम लेगा, कुरान मुक़द्दस को मज़बूती से पकड़ लेगा तो कभी वो गुमराह नहीं हो सकता। कुरान की मिसाल उसी तरह है जिस तरह जो इंसान भी कश्ती नूह में सवार हो गया वो नजात पा गया। इसी तरह अगर कोई इंसान कुरान मुक़द्दस को मज़बूती से पकड़ लेगा, अपने शबो रोज़ को कुरान व हदीस के मुताबिक ढाल लेगा तो कभी भी वो गुमराह नहीं हो सकता। हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो भारी चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अगर तुम इसको मजबूती से पकड़े रहोगे तो कभी गुमराह नहीं हो सकते। उनमें से पहली चीज़ जो है वो है कुरान मुक़द्दस, और दूसरी चीज़ जो है वो है मेरे अहले बैत। एक रिवायत में अहले बैत है, दूसरी रिवायत में हदीस है। यानी अगर कोई इंसान कुरान व हदीस को मजबूती से पकड़ लेगा, वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमिया का मिज़दाक बन जाएगा, जिसमें अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह के रस्सी को एक साथ मिल के तुम सभी लोग अल्लाह की रस्सी को पकड़ लो और तफरका बाजी मत करो। यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में जो फरमाया, अगर इसी के मुताबिक इंसान कुरान मुक़द्दस को पकड़ लेगा और एक हाथ में कुरान एक हाथ में हदीस, इस तरह वो ज़िंदगी गुजारेगा, अपने हर अमल को कुरान और हदीस के मुताबिक ढालेगा तो कभी भी वो गुमराह नहीं हो सकता। अपने हर अमल को कुरान और हदीस में ढूंढे। अगर कुरान और हदीस में कोई अमल ना मिले तब फिर उसके बाद जो है वो कुरान और हदीस पर क़यास करे। फिर उसके बाद चौथी जो चीज़ है जिस पर वो अमल करे कि क़यास की कहानी के बाद भी, यानी चार चीज़ें हैं जिनके मुताबिक इंसान को ज़िंदगी गुजारना है। पहला जो है वो है कुरान। अगर कुरान में कोई चीज़ ना मिले तो फिर उसको हदीस की जानिब रुजू करना है। वैसे तो कुरान में सब कुछ है, लेकिन हमारी आँखों से अगर वो चीज़ें ना दिखें तो हमको कुरान के बाद फिर हदीस नबवी की जानिब रुजू करना है। फिर उसके बाद हदीस नबवी में भी अगर मान लीजिए कि हमारी आँखों में से वो चीज़ें ना दिखें तो हमको इजमाए उम्मत की जानिब जाना है कि इजमाए उम्मत में इसका क्या हुक्म है। तीसरा जो दर्जा है वो है इजमाए उम्मत, यानी उम्मत का इजमा आखिर किस चीज़ पे है। फिर उसके बाद अगर हम ये देखें कि इजमाए उम्मत भी उस मसले पे नहीं है तो फिर हम क़यास की जानिब जाएंगे। कुरान व हदीस और इन तमाम मामलात, यानी कुरान व हदीस के मुताबिक हम उस मामले को क़यास की जानिब वो करेंगे। लेकिन आम इंसान क्या करेगा, वो ये जान ले कि कुरान व हदीस में जो अल्लाह और रसूल ने हुक्म दिया है उसको करना है, और जिन बातों से अल्लाह और रसूल ने मना फरमा दिया है उनसे रुक जाना है। हाँ, उसके साथ साथ अगर कोई ऐसा हुक्म है जिसका ज़िक्र कुरान व हदीस में बज़ाहिर नहीं है तो जो भी मुफ्तियाने किराम या उलमाए किराम को वो मानता है उनसे उन तमाम बातों के बारे में पता करे, जो वो कहें उन्हीं के मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी गुजारे। तो ये हुआ कुरान मुक़द्दस के मुताबिक अमल करने का
طریقہ کہ ہمیں سب سے پہلے جو دیکھنا ہے وہ قرآن مجید میں بھی دیکھنا ہے، قرآن مجید میں ہی دیکھنا ہے کہ اس کا کیا حکم ہے۔ حضرات محترم، قرآن مقدس کے بارے میں حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت ہی جامع ارشاد ہے۔ حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مقدس کی شان کیا ہے، قرآن مقدس میں اللہ نے کیا فرمایا ہے، آخر قرآن میں ہے کیا کیا، ایک جامع ارشاد ہے جو حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اس کو آپ سماعت کریں۔ حضرت حارث آور فرماتے ہیں کہ میں مسجد میں داخل ہوا تو دیکھا کہ کچھ لوگ بعض مسائل میں جھگڑا کر رہے ہیں۔ میں حضرت علی کے پاس گیا اور انہیں اس بات کی خبر دی۔ حضرت علی نے فرمایا کیا یہ باتیں ہونے لگی ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں۔ حضرت علی نے فرمایا یاد رکھو میں نے حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ نے فرمایا خبردار رہو ان قریب ایک بڑا فتنہ سر اٹھائے گا۔ میں نے عرض کیا اس فتنے میں ذریعہ نجات کیا ہوگا؟ آخر جب وہ فتنہ پھیلے گا تو ہم کیسے نجات پائیں گے؟ حضرت علی نے جب ایسا پوچھا تو حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب ہی اس وقت ذریعہ نجات ہوگی، یعنی اگر تم اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے۔ پھر مزید اس میں تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کے حالات ہیں، تم سے بعد ہونے والی باتوں کی خبر ہے، اور تمہارے آپس کے معاملات کا فیصلہ ہے اسی قرآن میں، اور یہ ایک دو ٹوک بات ہے، ہنسی دل لگی نہیں ہے، یعنی یہ جو قرآن ہے یہ دو ٹوک بات ہے، کوئی ہنسی دل لگی، کوئی ہنسی مذاق کی کہانی نہیں کہ اس میں قصہ کہانیوں کو ہی ذکر کیا گیا ہے ایک فن کے طور پہ۔ اللہ رب العزت نے عبرت کے طور پہ ان تمام باتوں کو ذکر کیا ہے۔ مزید جو سرکش اسے چھوڑ دے گا اللہ اس کی کمر توڑ دے گا، اور جو کوئی اسے چھوڑ کر کسی اور بات کو اپنی ہدایت کا ذریعہ بنائے گا اللہ اسے گمراہ کر دے گا۔ مزید اس میں خدا کی مضبوط رسی یہی ہے، یہ بھی قرآن میں ذکر ہے۔ اور آٹھواں جو اس میں حکم ہے وہ یہ ہے کہ یہی حکمتوں سے بھری ہوئی یاد دہانی ہے، مزید یہی بالکل سیدھی راہ ہے، اس کے ہوتے ہوئے خواہشیں گمراہ نہیں کرتی ہیں۔ یہ سب قرآن کی شان ہیں جو قرآن مقدس میں ہی ذکر کی گئی ہیں۔ مزید اس کے ہوتے ہوئے کبھی بھی خواہشیں گمراہ نہیں کرتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اور نہ زبانیں لڑکھڑاتی ہیں۔ مزید اہل علم کا دل کبھی اس سے سیر نہیں ہوتا، جتنا زیادہ اہل علم قرآن کو پڑھیں گے اس سے علم حاصل کریں گے کبھی بھی ان کا دل نہیں بھرے گا، کبھی بھی ان کا جو من ہے وہ نہیں بھرے گا، کیونکہ قرآن جو ہے وہ سراپا علم و حکمت ہے۔ اس میں اتنے بڑے بڑے راز ہیں کہ انسان جتنا زیادہ اس سمندر میں غوطہ زنی کرے گا اتنا ہی زیادہ وہ موتیاں اٹھائے گا، اتنا زیادہ ہی وہ اللہ کی علم و حکمت کو جانے گا، لیکن اس کی کوئی انتہا نہیں ہے کہ بس وہاں تک جا کے ختم ہو جائے گی۔ قرآن جو ہے یہ کتاب الہی ہے، اللہ رب العزت کی باتیں ہیں، اللہ رب العزت کا کلام ہے۔ جیسے اللہ کی ذات لامتناہی ہے ویسے ہی اس کے کلام کی حکمتیں، اس کے کلام کی عظمتیں، اس کے کلام کی رفعتوں کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے، وہ بھی لامتناہی ہے، ان کی بھی کوئی انتہا اور کوئی ان کا بھی ختم نہیں ہے، وہ بھی لامتناہی ہے۔ اسی طرح اسے بار بار دہرانے سے اس کی تازگی نہیں جاتی، یعنی یہ کبھی پرانا نہیں ہوتا۔ مزید اس کی عظمت یہ ہے کہ اس کی عجیب باتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی، یعنی جتنا زیادہ قرآن کو پڑھو گے اس میں تم تعجب خیز باتیں تم کو اس میں ملتی جائیں گی۔ مزید یہ وہی ہے جسے سنتے ہی جن پکار اٹھتے تھے۔ بلا شبہ ہم نے عجیب و غریب قرآن سنا ہے جو ہدایت کی طرف رہنمائی کرتا ہے، لہٰذا ہم اس پر ایمان لائے ہیں۔ حضرات محترم، جب قرآن مقدس کو جنہوں نے سنا تھا تو یہی جملہ کہا تھا جو میں نے ابھی ذکر کیا۔ مزید قرآن کی شان یہ ہے کہ جس نے اس کی سند پر کہا، یہ باتیں جو ہیں یہ حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے جب حدیث وہ بیان کی کہ اس کو اگر مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے،
تو اس کے بعد حضرت علی نے قرآن کی اتنی شان بیان کی جو میں نے ابھی ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ جس نے اس کی سند پر کہا اس نے سچ کہا, جس نے اس پر عمل کیا وہ درجہ پائے گا, جس نے اس کی بنیاد پر فیصلہ کیا اس نے انصاف کیا, جس نے اس کی طرف دعوت دی اس نے سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کی. اے آور ان باتوں کو گرہ میں باندھ لو. حضرت محترم یہ چند باتیں حضور کی حدیث حضرت علی نے بیان فرمائی, اور اس کے بعد قرآن کی چند جو شان ہے, ایسے تو قرآن کی بے شمار شان ہے, اس کی عظمت ہے, لیکن چند اس کی جو شان ہے اس کو حضرت علی نے حضرت آور سے بیان فرمائی اور فرمایا کہ اس کی گرہ باندھ لو. حضرت محترم یہ قرآن مقدس کی شان جو ہے ایک جامع ارشاد, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اور پھر حضرت علی کے ذریعے وہ شان بیان کی گئیں. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.